अस्सलाम वालेकुम। ये जो वीडियो है ये है सलासल में दाखिल होने के लिए। जो लोग सलासल में दाखिल होते हैं यानी किसी सिलसिले में दाखिल होते हैं उनके लिए ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और उसको समझे, उनको इंशाल्लाह इस्तिफ़ादा होगा। सबसे पहले आते हैं कि जो भी बंदा जब मुरीद होता है तो जब कामिल मुर्शिद उसके सामने होता है और वो उस पर नज़र करता है तो नज़र के बाद जो उसकी कैफियत होती हैं और वो अगर कामिल है तो बाज़ जो लोग हैं वो कुछ दिन समझो कि वो जैसे जज़ब में चले जाते हैं, जैसे होश नहीं होता, घूमते हैं लेकिन उनका होश नहीं होता, क्योंकि वो जब धागे जो जो उसके ऊपर बातिल के पर्दे होते हैं ना, जो जो उसको जो है शयातीनी पर्दे दिल के ऊपर होते हैं, उसको वो उसकी नज़र जो है उसको जला देती है। उसके जलाने के साथ जो है उसकी जो कैफियत होती हैं तो वो जो है ऐसे आशिक की तरह हो जाता है और उसको वो समझ में नहीं आता। वो कुछ दिन जो है वो ऐसे जज़ब की कैफियत में होता है। हो सकता है कि वो इबादत कर सके, इतनी हो सकता ना कर सके। जैसे अगर वो फरमाए जो मुर्शिद करीम है वो उसको फरमाए कि आप जो है नमाज़ पढ़ें, तो हो भी सकता है वो पढ़ सके, हो भी सकता है ना पढ़ सके, क्योंकि वो कैफियत मुख्तलिफ होती हैं और मुख्तलिफ लोगों के साथ मुख्तलिफ कैफियत होती हैं। वो कुछ जो लोग हैं वो जो है एक दो दिन किसी को कुछ वक्त, किसी को ज़्यादा वक्त उसमें लगता है। फिर बाद में जब वो उस मरहले से गुज़र के जब वो मुराकबा शुरू करता है तो ज़िक्र कल्बी उसका जो है वो चालू होता है, क्योंकि वो मुर्शिद कामिल की नज़र होती है, ज़िक्र कल्ब जारी हो जाता है। अब वो जब ज़िक्र कल्ब जारी हो गया तो ज़िक्र कल्ब जारी होने के बाद वो मरने तक भी उसका ज़िक्र बंद नहीं होगा, क्योंकि वो एक दफ़ा चालू हो गया है तो वो बंद नहीं होगा। फिर उसको अल्लाह ताला के रहमत में अपने जो उसका नूरानी तजल्लियाँ होती है वो उसको ज़िक्र की बरकत से उसको जो है ना वो ज़िंदा कर देती है उसमें। अब वो उसकी कैफियत क्या होगी उस बंदे में, जब वो ज़िक्र करेगा तो ज़िक्र करते हुए उसमें बचगाना सलाहियतें आ जाएंगी। वो समझो कि एक बच्चा होता है और जितना ज़्यादा ज़िक्र करेगा वो बच्चा मासूम बच्चे की तरह हो जाता है। अब लफ्ज़ मासूम जो है ये क्या है, मैं आपको समझाऊं कि मासूम लफ्ज़ जो है माँ मतलब साथ है और सोम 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 कहता है रोज़े को। अब जो समझो रोज़े के साथ है, रोज़ा यानी हुक्म इलाही से रुक जाना, बुराइयों की तरफ ना जाए, और तो ये इसको मासूम बोलते हैं। वो एक समझो इंसान में वो जो है रुक जाता है, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर पर अमल पैरा हो जाता है, तो वो सिलसिला उसमें चालू हो जाता है जब वो ज़िक्र कल भी जारी होता है। अब उसके फैज़ लेने का तरीका, जैसे भी आप लतीफ़े का ज़िक्र कर रहे हैं उस लतीफ़े में जो जिस पैगंबर अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ है, मिसाल के तौर पे ज़िक्र कल्ब ही आप कर रहे हैं तो ज़िक्र कल्ब जो है उसका ताल्लुक़ जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम से है। तो आप हज़रत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम को 2 रकात नमाज ईसाले सवाब करेंगे रोज़ाना, और उसके साथ साथ जो है वो आपको जो है मुर्शिद करीम भी आपको बताएगा, लेकिन जो मुझे पता है मैं भी बता देता हूँ कि 11 मरतबा जो है कुल वल्लाह सूरह इखलास और 11 मरतबा लीला कुरैशिन सूरह कुरैश उसमें पढ़ के तमाम बुज़ुर्गान दीन अंबिया इकराम सारे जो भी हैं औलिया इकराम गौस कुतुब वली सबको ईसाल सवाब रोज़ाना करना पड़ता है सुबह व शाम। और उसके साथ जो है उसको जो है जो भी अपना ज़िक्र है वो मुकम्मल करना पड़ेगा। ज़िक्र मुकम्मल करने के बाद जो है वो उसका सिलसिला चालू हो गया है। अभी ये पहला सबक है, इसके बाद जो है दूसरे असबाक आएंगे तो उसके जो है अलहदा होंगे। अब मसला ये होता है कि ज़िक्र जब करे तो वो तसव्वुर में क्या करे, तो जो है मुख्तलिफ बुज़ुर्ग हैं वो आपके औलिया कराम जो जिनकी तरफ आप जा रहे हैं, जिनके आप दस्त बैत हैं, वो आपको पता नहीं क्या बताएं।
پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ ذکر قلب جب کیا جاتا ہے تو اللہ ہو جو ہے وہ زبان سے ادا نہیں کرنا، اس کو آپ چپ کر کے بیٹھیں گے، اور جس طرح جو ریلیکس پوزیشن ہوتی ہے اس ریلیکس پوزیشن میں آپ بیٹھیں گے۔ اگر آپ اپنے جو ہے سر کو گھٹنوں میں رکھیں گے اور پھر تلاوت کریں بھی آپ کی مرضی، اگر آپ جو ہے آلتی پالتی مار کے بیٹھیں گے تو بھی آپ کی مرضی۔ پھر آپ اللہ جب کریں گے، جب اے کہیں گے تو سانس کو اوپر کریں گے، اس طرح سے آپ سانس کو اوپر کھینچیں گے تو اے کریں گے، اور جب باہر نکالیں گے تو ہو پڑھیں گے۔ اس طرح کرنے سے آپ کا ذکر قلبی جاری ہو جائے گا۔ اب جب ذکر قلبی جاری ہوگا تو اس میں آپ کو ایک اور بات کی میں وضاحت کر دوں، کیونکہ یہ اسم ذات کا ذکر ہے۔ اسم ذات مزاج آتشی اور الف سے شروع ہے، الف کی جو تاثیر ہے وہ آتشی ہے۔ اگر آپ علم جفر کو جانتے ہیں تو آپ وہاں دیکھیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ آتشی ہے اور جلالی ہے، اور مزاج گرم خشک ہے۔ تو اب یہ گرم خشک ہے تو آپ کے جسم میں حرارت کا پیدا ہونا لازمی ہے، کیونکہ نور کی جو اللہ کے اسم کی جو نور ہے اس کی حرارت اور اس کی تجلیات ہر آدمی برداشت نہیں کر سکتا۔ جب اس میں وہ کیفیت ہوتی ہے تو آپ کو جو ہے اپنے سر میں لازماً جو ہے تیل لگانا پڑے گا یا مکھن لگانا پڑے گا۔ یہی کیفیات حضرت پیر مٹھا شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہوئی تھی، جو کہ جس کی درگاہ رحمت پور لاڑکانہ میں ہے۔ حضرت فضل علی قریشی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نقشبندی، جس کو حضرت فضل علی عباسی بھی بولتے ہیں، اس کے خلیفہ تھے۔ وہ جب اس کو مرید بنایا تو اس کی جو کیفیات تھیں، اس کے کیفیات کے مطابق اس کو جو ہے حرارت کی وجہ سے زیادہ گرمی محسوس ہو رہی تھی، تو حضرت سے شکایت فرمائی کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے، تو سرکار نے فرمایا، حضرت فضل علی قریشی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ اپنے سر پہ مکھن کو ملو اور سر منڈواؤ اور مکھن کو ملو اور کنویں کے پانی سے نہاؤ، کیونکہ وہ ٹھنڈا ہے، اور ٹھنڈے پانی سے نہاؤ تو بعد میں وہ کیفیات جو ہے وہ کنٹرول میں آئے۔ اسی طرح کے مسائل حضرت عبد الخالق گجدوانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بھی ہوئے تھے۔ آپ نے زیر نگرانی حضرت خواجہ خضر علیہ السلام کے ذکر کیا تھا، تو حضرت خضر علیہ السلام نے آپ کو حکم فرمایا کہ آپ چشمے کے اندر بیٹھ کے ذکر کریں اور ڈبکیاں بھی لگایا کریں، کیونکہ ذکر کی حرارت ہے، اس کو آپ برداشت کرنے کے لیے، اور وہ علاقہ ٹھنڈا ہے۔ اب ٹھنڈے پانی کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھے گا تبھی وہ ان کی تربیت رہتی ہے۔ جو لوگ ایسے ہی آ کے ذکر شروع کر دیتے ہیں بغیر کسی رہنمائی کے، تو ان کی کیفیات جو ہیں وہ بہت سارے جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں، کسی کا کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، بیمار ہو جاتے ہیں، تو یہ ان کی اپنی غلطی ہے۔ کسی صحیح رہنمائی کے ساتھ اگر کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم سے بندہ جو ہے صحیح جگہ اور صحیح مقام اور جو ہے مقامات اعلیٰ تک پہنچ جاتے ہیں۔ اگر اس میں وہ چیز نہیں ہے تو پھر وہ ایسے ہی خود شروع کر دیتا ہے، ہر ایک کہتا ہے کہ میں خود استاد ہوں، تو ایسے نہیں ہے، یہ پریکٹیکل کرنے والی بات نہیں ہے۔ یہ پریکٹیکل اس طرح ہی ہوتا ہے کہ آپ کسی کی رہنمائی کے ساتھ کریں، اور یہ جو ذکر اللہ ہے اس کا نور جو ہے یہ زرد ہے، ایسے جیسے پیلا کلر جسے کہتے ہیں، جسے یلو کلر کہتے ہیں، یا ایسے سمجھے سورج کی طرح۔ تو آپ اپنے قلب پہ دیکھیں گے کہ اللہ میرے قلب پہ لکھا ہوا ہے، اور اللہ جو لکھا ہوا ہے وہ پیلے کلر میں ہے، روشنی نورانی پیلا کلر۔ تو اس کی وہ پھر آپ کو جب وہ کریں گے، جتنا پہلے آپ خیال میں رکھیں گے وہ خیال آگے مضبوط ہوتا پھر آپ کے پورے قلب کے ذرہ ذرہ میں، ایک ایک سیل میں جو ہے آپ کے جو ہے اللہ لکھا ہوا ہوگا۔
تو یہ اسباق کے بعد میں جو ہے اس کی طاقت جو ہے بڑھے گی۔ اور آپ کو میں ایک اور تاکید فرماتا ہوں کہ آپ جو ہیں مہربانی کر کے جو بھی صاحب ذکر ہیں کسی بھی بندے کو بد دعا نہ کریں، کیونکہ لوگ جو ہیں یہ سمجھتے ہیں اب ہم صاحب ذکر ہو گئے ہیں تو وہ جو ہے بد دعائیں کریں، یہ ایک غلط بات ہے، کیونکہ ان کی زبان میں وہ تاثیر اور سیف زبان ہو جاتی ہے کہ وہ زبان سے جو لفظ نکالے گا وہ پورا ہو جائے گا۔ ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات، تجلیات جو اس کے قلب پہ پڑتی ہیں اس کی وجہ سے اس کے جسم میں بھی جو ہے نا ایک نورانی جو ہے ایک نور جو ہے وہ دوڑتا ہے، سمجھو ذکر کا نور وہ جو دوڑتا ہے۔ اس وجہ سے دوسرے بھائیوں کو بھی میری گزارش ہے کہ اس کو ایسی حرکت نہ کریں جس سے اس کو تکلیف پہنچے، کیونکہ اس حالت میں اگر اس کی زبان سے بھی کچھ نکل گیا تو بھی آپ کو ہی تکلیف ہوگی۔ اگر آپ جان بوجھ کے اس کو تکلیف دے رہے ہیں تو سمجھو اس کو نہیں، آپ خود کو تکلیف دے رہے ہیں۔ خدا تعالیٰ ان کے اوپر جو ہے اپنا عذاب مسلط کر دیتا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کس سزا میں ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ میرا پہلا نقشبندی سلسلے کا سبق تھا جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا، آگے بھی میں آپ کو بتاؤں گا اور دوسرے سلاسل بھی ہیں، لیکن میں نے آپ کو مختصراً بتایا ہے اور صحیح طریقے سے بتایا ہے۔ جو لوگ سمجھتے ہیں وہ میری اس بات کو قدر کی نگاہ سے دیکھیں گے، جو نہیں سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھ کی ہدایت دے۔ خدا حافظ۔